जिस्म आधे पे कपड़े और आधा जिस्म बरहन्ना। मैं तो उधर, वो मौलवी साहब कह रहे, मैं तो नहीं बैठ सका, मैं एक तरफ चला गया। और फिर उस खाने में ये बताया गया कि भाई जिसने हिलाल गिजा खानी है वो मछली खाए। यानी कि ये पता चला कि मुसलमान हलाल भी नहीं खा रहे, हराम खा रहे हैं। हलाल हराम की कोई तमीज नहीं थी। ये तो कब की बात है, 1978 की। हराम हलाल की तमीज नहीं थी। जो हलाल खाना चाहता है वो मछली खाए, बस एक ही चीज हलाल है, बाकी सारी हराम है। तो मौलवी साहब कहने लगे मैं तो चला गया, बाद में पता चला कि उसके बाद मौसीकी और रस्क शुरू हो गया है मुसलमान। उसके बाद क्या शुरू हो गया? मौसीकी शुरू हो गई, रक्स शुरू हो गया, नाचने गाने शुरू हो गए। मुझे पता चला, जिसने मुझे बुलाया था मैं उसके सामने गया। मैंने कहा यार ये क्या कर रहे हैं आप मुसलमान हैं बस, लेकिन मुसलमान नाम की कोई चीज नहीं है, ना गिजा हलाल की, ना कोई इस्लामी तरबियत। तो वो जो बुलाने वाला था वो रोने लगा, कहने लगा मौलवी साहब हम ये महफिल इसलिए लगाते हैं ताकि ये लोग ये कहते रहें कि हम मुसलमान हैं। हम ये महफिल, हम ये इकट्ठा इस वजह से करते हैं ताकि ये लोग कहते रहें कि हम मुसलमान हैं। बाकी मुसलमान की कोई चीज नहीं, ना नमाज है, ना रोजा है, ना ज़कात है, ना पर्दा है, ना हया है, ना हलाल खाना है, बाकी कोई चीज नहीं। बस इनके बाप दादा लबनान से आए थे कारोबार के सिलसिले में, खाने पीने के सिलसिले में, वो तो चले गए। अब इनको ये पता नहीं कि हम मुसलमान हैं या काफिर, बस ये कहते हैं कि हम मुसलमान हैं। इस वजह से हम इनको इकट्ठा करते हैं। हम ये कहते हैं कि ये कहते रहे कि हम मुसलमान हैं, बस इनको इतना ताजीम हो कि हम मुसलमान हैं, बाकी नाम मुसलमान की कोई चीज नहीं। तो मेरे प्यारे, अगर हम दीन की मेहनत को छोड़ेंगे तो हमारा हाल भी यही होगा। आज देखो क्या हो रहा है, आज हम खुद देखें हो क्या रहा है। इस्लामी मुआशरा और ये बदतहजीबियां, इस्लामी मुआशरा और उसमें सारे रस्म रिवाज हिंदू और यहूदियों वाले। इस्लामी मुआशरा गुनाह से नफरत नहीं, गुनाह से मोहब्बत है, गुनाह से प्यार है। इसको इस्लाम तो नहीं कहते, ये इस्लामी मुआशरा नहीं है, बस नाम के मुसलमान हैं। काफिर भी यही कहते थे, अंग्रेज भी यही कहते थे कि मुसलमानों की तहजीब छूट जाए, मुसलमानों के अंदर जो मुसलमानियत वाली सिफात है ये खत्म हो जाए। बाकी मुसलमानों को खत्म करना कोई मुश्किल नहीं है। अगर इनके अंदर इस्लाम वाली सिफात बाकी रह गई तो हम इनका बाल भी बीगा नहीं कर सकते, हम इनका कुछ नहीं बिगाड़ सकते। ये मुसलमान है, वो भी मुसलमान थे। बदर के मैदान में 313 बेसरो सामान है, अल्लाह ने आसमानों से फरिश्ते उतारे उनकी मदद के लिए, और काफिर लोग दुमदुमा कर भाग गए। अब हालांकि सब सहूलियात मौजूद थी, तलवारें थी, घोड़े थे, ऊंट थे। मुसलमान एक ईमानी जज्बे से लड़ता है, मुसलमान के अंदर एक ईमान की एक कुव्वत है, नारे तकबीर की एक कुव्वत है। इसके सामने कोई खड़ा नहीं हो सकता। किस वक्त? जब मुसलमान हो, मुसलमान के अंदर इस्लाम वाली सिफात हो, मुसलमान के अंदर ईमानी जज्बा हो। आज क्या हो रहा है देख ले आप, क्या हो रहा है। हमारी औरतें दिग्गू के आगे नाच रही हैं। या ये था कि बस्ती के दूर से कोई ट्रैक्टर वाला गुजरता, गाना चला के सारी बस्ती वाले भाग के जाते थे, जालिम तू हमारे घर से गुजरा है ट्रैक्टर चला के और गाना चला के गुजरा है, तुझे शर्म नहीं आई? तुझे घर नजर नहीं आए? उतना इतना मारते थे कि वो कभी ट्रैक्टर पर गाना चला के नहीं गुजरता था। आज क्या हो गया,
مرد گانے کا شکار، عورت گانے کے شکار، ڈگو کے آگے ناچ رہی ہے. اسلامی معاشرہ، اسلام ہمیں یہی کہتا ہے؟ کیا یہ پاک دامن باحیا عورت ہے؟ میرے پیارے، مؤدبانہ ہاتھ جوڑ کے گزارش کرتا ہوں، یہ نام کا مسلمان ہے، کام کا مسلمان نہیں. اگر اس کے سامنے اللہ کا عذاب آیا تو اس کی دعائیں، اس کا رونا، اس کا پکارنا اللہ کے عذاب کو نہیں روک سکے گا. آپ دیکھ لیں لبنان والوں کے ساتھ کیا ہوا، آپ دیکھ لیں شام والوں کے ساتھ کیا ہوا، آپ دیکھ لیں عراق والوں کے ساتھ کیا ہوا. مسلمان ممالک تھے، ملکی کے ملک تباہ و برباد ہو گئے. کیوں؟ انہوں نے فالو کیا کس کو؟ انگریز کو. زبان انگریزی، لباس انگریزی، تہذیب انگریزی، انگریز کو فالو کیا. اللہ نے ان پر انگریزوں کو مسلط کر دیا. ہمارا معاشرہ، ہماری تہذیب ہمیں اسلام سکھاتی ہے. ہماری تہذیب ہمیں ادب و احترام سکھاتی ہے. ہماری تہذیب دوسروں کو دلوں کو نہ دکھانا سکھاتی ہے. اگر ایک رات ڈگ چلتے رہے، ساری رات چلتے رہے اور ہمسایہ وہ نہ سو سکا، اس کو نیند نہیں آئی، تو اس کے دل سے آہ نکلے گی. آپ کا گھر بچے گا؟ بچے گا؟ آپ بتائیں، بچے گا؟ المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده، فرمایا کامل مسلمان ہے ہی وہ کہ جس کے ہاتھ اور پاؤں اور زبان سے، جس کے ہاتھ اور زبان سے دوسرے مسلمان محفوظ رہے. آج ہماری زبان سے، ہمارے قول و فعل سے، ہمارے اقرار سے، ہمارے وعدوں سے اور ہماری زبانوں سے دوسرے مسلمان محفوظ ہیں؟ کبھی سوچا ہے ہم نے؟ اولاد کی ہم نے ایسی تربیت کی کہ اولاد داڑھی کو پسند نہیں کرتی، اولاد قرآن کو پسند نہیں کرتی، اولاد مولوی کو پسند نہیں کرتی، اولاد مسجد کو پسند نہیں کرتی، فحاشی عریانی کو پسند کرتی ہے. رونے کی مقام ہے میرے پیارے. ہمارے بچے، ان سے پوچھو محمد الرسول اللہ کا کیا نام تھا، نام بتانے کے لیے ان کو پتہ نہیں ہے کہ نام کیا تھا، نام نہیں آتا. خلفائے راشدین کے کیا نام تھے، نہیں پتا، دور ہو گئے، دین اسلام سے دور ہو گئے. جب دور ہوئے تو پھر کیا ہوا؟ ہوا یہ کہ والدین رخصت ہو جاتے ہیں، وہی بچے ان کی قبر پر جا کے پیشاب کرتے ہیں، ان کی طرف رخ کر کے پیشاب کرتے ہیں. ابو جی آپ نے ہمیں سکھایا یہی ہے، اگر فاتحہ سکھاتے، قرآن سکھاتے تو آج آپ کی قبر پر قرآن پڑھتا، آج آپ کی قبر پر فاتحہ پڑھتا. لیکن آپ نے ہمیں تربیت ایسے دی تو پخانہ پیشاب نہیں کروں گا تو اور کیا کروں گا؟ آپ نے مجھے قرآن نہیں سکھایا. قیامت والے دن حساب نہیں دو گے؟ مغربی تہذیب کو اپنے گھروں میں لانے والے کیا قیامت والے دن اللہ کے سامنے پیش نہیں ہونا؟ یہی لوگ کہتے ہیں فَأَمَّا مَنْ أُوتِيَ كِتَابَهُ بِيَمِينِهِ وَأَمَّا مَنْ أُوتِيَ كِتَابَهُ بِشِمَالِهِ فَيَقُولُ يَا لَيْتَنِي لَمْ أُوتَ كِتَابِيَهْ. جب نامہ اعمال دائیں ہاتھ میں ملے گا نا، بائیں ہاتھ میں نامہ اعمال ملے گا نا، تو کہیں گے کاش کہ ہمارے سامنے یہ اعمال نامہ آتا ہی نہ، کاش کہ ہمارے سامنے نہ آتا، ہمارا حساب نہ ہوتا، ہمارے حساب کا ہمیں علم نہ ہوتا. ہماری دولت نے ہلک عنی سلطانیہ، ہماری دولت نے ہمیں ہلاک کر دیا. ما اغنا عنی مالیہ، مال سے ہم بے پرواہ ہو گئے. اب اللہ فرمائیں گے خذوہ فغلوا ثم الجحیم صلوا ثم فی سلسلۃ ذرعها 70 ذراعا فاسلکوا. فرمایا پکڑو، جکڑو، زنجیروں میں باندھ کر ان کو جہنم کی آگ میں پھینک دو. پھر کیا کریں گے؟ میں تو کہتا ہوں میرے پیارے، خود بھی جہنم کی آگ سے بچے، اپنی اولاد کو بھی بچائے. میں نہیں کہہ رہا، میرا قرآن کہتا ہے یا ایھا الذین آمنوا
कू अनफुसकुम व अहलीकुम नारा, फरमाया ए लोगो, ए ईमान वालो, क्या हुक्म है अल्लाह? फरमाया जहन्नम की आग से खुद भी बचो, अपने अहलो अयाल को भी बचाओ, अपने अहलो अयाल को भी बचाओ। आज हम तो खुद नमाज पढ़ लेते हैं, लेकिन हमारे बच्चे नमाज के लिए नहीं आते। हालांकि अंग्रेजी मुआशरे में हमारा घर भी बेघर हो जाता है, हमारे घरों में अल्लाह की रहमत नहीं बरसती, अल्लाह की लानत बरसती है अंग्रेजी घरों में, अंग्रेजी मुआशरे के साथ। इस्लाम के साथ हमारे घरों में अल्लाह की रहमत बरसेगी और हमारी कब्र ठंडी होगी, और वही बेटा अदबो एहतराम करके उसके सामने आएगा, वही बेटा अदबो एहतराम करते हुए उसके सामने आएगा। बीमार होगा वही तीमारदारी करेगा, बीमार होगा वही डॉक्टर की तरफ ले जाएगा, जो अदबो एहतराम करने वाला दीन वाला बच्चा है, जिसको आज का मुआशरा कुछ नहीं समझता। ये हाफिज है, कहां से खाएगा? ये मौलवी है, दाढ़ी वाला, कहां से खाएगा? ये ना झूठ बोलेगा ना गुनाह करेगा, है कहां से खाएगा? मौलवी कहां से खा रहे हैं? दीन वाले कहां से खा रहे हैं? दीन वालों को अल्लाह ने इतनी इज्जत दी, इतना एहतराम दिया, ये कहां से आए? अल्लाह ने दीन के अंदर इज्जत रखी है। वलिल्लाहिल इज्जतु वलिरसूलिही वलिलमुमिनीना, फरमाया अल्लाह ने इज्जत किन के लिए? अल्लाह के लिए इज्जत है, रसूल के लिए इज्जत है और मोमिनीन के लिए इज्जत है, बाकी लोगों के लिए इज्जत नहीं है। इन्न अक्रमकुम इंदल्लाहि अत्काकुम, फरमाया अल्लाह के यहाँ मुअज्जज आदमी, अल्लाह के यहाँ एहतराम वाला आदमी, अल्लाह के यहाँ शान वाला आदमी वही है जो तकवा इख्तियार करने वाला है। व अम्मा इज़ा मब्तलाहु फक़दर अलैहि रिज़्क़ा फयक़ूलु रब्बी अहानन, व अम्मा इज़ा मब्तलाहु फक़दर अलैहि रिज़्क़ा फयक़ूलु रब्बी अहानन, फरमाया कि जब अल्लाह माल छीन लेता है ना, जब अल्लाह माल उठा लेता है, अब ये कहते हैं अल्लाह ने मुझे जलील कर दिया। हालांकि गुर्बत भी अल्लाह की तरफ से इम्तिहान है, मालदारी भी अल्लाह की तरफ से इम्तिहान है। जब मालदारी आ जाए तो फिर क्या कहता है? ये मेरे अल्लाह का फजल है। मालदारी को अल्लाह का फजल और गुर्बत को अल्लाह का, अल्लाह की तरफ से जलालत को जलालत समझता है, हालांकि ये इसका कम समझ है। ये नहीं, मालदारी भी अल्लाह की तरफ से इम्तिहान है, गुर्बत भी अल्लाह की तरफ से इम्तिहान है। अल्लाह देखना चाहता है कि गुर्बत में मुझे याद करता है, मालदारी में मुझे याद करता है या नहीं करता। अब्दुल्लाह इब्न मुबारक फरमाते हैं, फरमाया कि गुर्बत के इम्तिहान से मालदारी का इम्तिहान इससे ज्यादा सख्त है। मालदारी भी इम्तिहान, गुर्बत भी इम्तिहान, लेकिन मालदारी का इम्तिहान गुर्बत से ज्यादा सख्त है। अब हराम कमाता है, सुबह शाम हराम की कमाई है, फिर एक बंगला बना दिया, बंगले के दरवाजे के ऊपर एक मकान बना दिया, उसकी कोठी के ऊपर लिख दिया हाज़ा मिन फज़्ल रब्बी, ये मेरे रब का फजल है। हालांकि सारा मकान हराम का है, ये कहां से अल्लाह का फजल आ गया? कमाई हराम की, चोरी करके, डाका लगा के, धोखा करके, किसी की जेब काट के पैसे ले आया, ये अल्लाह का फजल है? ये तो अल्लाह से दुआ करते रहे अल्लाह का अजाब नहीं आया, ये अल्लाह का फजल नहीं। अल्लाह का फजल ये था, अल्लाह ने मालदार बनाया, ये अल्लाह का फजल है। पहले झूठ बोलता था, अब झूठ छोड़ दिया, पहले जिना करता था, अब जिना छोड़ दिया। पूछा जाए भाई क्या फजल है अल्लाह का? पहले झूठ बोलता था, अब छोड़ दिया। नहीं, झूठ तो मैं ज्यादा बोलता हूं। अरे भाई अल्लाह का फजल क्या है? पहले नमाज नहीं पढ़ता था, अब 5 वक्त नमाज शुरू कर दी। नहीं जी, नमाज तो पहले भी नहीं पढ़ता था, अब भी नहीं पढ़ता। ये अल्लाह का फजल नहीं, अल्लाह की तरफ से इम्तिहान आया, ये इम्तिहान में बह गया। हालांकि होना ये चाहिए था कि अल्लाह का कुर्ब हासिल करता, अल्लाह की नजदीकी हासिल करता, अल्लाह को अपना मुश्किल कुशा हाजत रवा मानता, अल्लाह के दर पर जाता, ये अल्लाह से दूर होगा।
تو میں کہنا یہ چاہتا تھا اولاد کی تربیت, اولاد کا اچھا نام رکھنا اور ان کو اسلام کی تعلیم دینا, ان کو قاری صاحب کے پاس لے جانا, ان کو پاک دامن بنانا, ان کو جھوٹ سے نفرت دلوانا, ان کو گانے بجانوں سے دور کرنا. آج تو گود میں ہی گانا ملتا ہے, ماں بھی سن رہی ہے, بچہ گود میں ہے, باپ بھی سن رہا ہے, بچہ اس کے ساتھ کھیل رہا ہے. تو وہ کیا وہ بڑے ہو کے عالم بنے گا, قاری بنے گا, حافظ بنے گا, ہماری قبر کی ٹھنڈک بنے گا؟ مشکل ہے. ایک آدمی مر گیا, قبر میں عذاب سامنے آ گیا, جہنم کی کھڑکی کھل گئی, سام بچھو مسلط ہو گئے. چند دن عذاب ہوتا رہا, چند دنوں کے بعد جہنم کی کھڑکی بند ہو گئی, جنت کی کھڑکی کھل گئی, اور سام بچھو تھے وہ ختم ہو گئے. اب اللہ نے جنت کا بستر بچھوا دیا اس کے لیے, راحت و آرام شروع ہو گیا. اب وہ اللہ تعالی سے پوچھنے لگا, یا اللہ پہلے تو جہنم کی کھڑکی کھلی ہوئی تھی, بڑی گرم ہوائیں آ رہی تھی, سام بچھو تھے, بڑی مشکل سے زندگی گزر رہی تھی, قبر کی بھی ایک زندگی ہے, نہ سمجھے تو مر کے دیکھ پھر کیا ہوتا ہے. قبر میں جا کے پتہ چلے گا قبر کی کیا زندگی ہے. جیسے ماں کے پیٹ میں تھے نا, دنیا کی زندگی کا علم نہیں تھا, اب دنیا میں ہمیں قبر کی زندگی کا علم نہیں ہے, جب وہاں جائیں گے پتہ چلے گا. قبر کی کھڑکی کھل گئی, قبر کے اندر جنت کی کھڑکی کھل گئی, ہوائیں آنے لگی, خوشبوئیں آنے لگی. تو اس قبر والے نے پوچھا, اللہ تعالیٰ سے التجا کی, یا اللہ کیا ماجرا ہے, وجہ کیا ہے کہ پہلے جہنم کی کھڑکیاں عذابات تھے, اب اچانک کیا تبدیلی ہوئی کہ جنت کی کھڑکی کھل گئی, جنت کا لباس آ گیا, جنت کا بچھونے آ گئے, پھول آ گئے, خوشبوئیں آنے لگی, خوبصورت نظام بن گیا, کیا ماجرا ہے؟ اللہ تعالیٰ فرمانے لگے, اے میرے بندے, جب تم مرا تھا نا, تیری بیوی کے پیٹ میں ایک بچہ تھا, اور تو ان کو وصیت کر کے آیا تھا کہ اگر میں مر جاؤں, میرا بیٹا پیدا ہو, میری اولاد پیدا ہو, اس کو حافظ قرآن بنانا. اب وہ بڑا ہو گیا ہے, اب وہ مسجد کے قاری صاحب کے پاس گیا, توتلی زبان میں قاری صاحب نے اس کو بسم اللہ پڑھائی, اور اس کی زبان پر جاری ہوا بسم اللہ الرحمن الرحیم. اب مجھے اس بات سے شرم آتی ہے کہ آپ کی اولاد تو میرا نام لے, مجھے رحمان الرحیم کر کے پکارے, مجھے اس میں میرا اسم گرامی لے, اور مجھے یاد کرے, اور میں آپ کو عذاب دوں. مجھے اس بات سے حیا اور شرم آتی ہے, اس وجہ سے کہ آپ کی اولاد کے بسم اللہ پڑھنے کی وجہ سے میں نے آپ کے عذاب, قبر کے عذاب کو ختم کر دیا. کیا اے بی سی پڑھنے پر عذاب قبر ختم ہوتا ہے؟ بتاؤ, بولو بولو. اے بی سی پڑھنے پر قبر کا عذاب ختم ہوتا ہے؟ ڈاکٹر پڑھنے پر قبر کا عذاب ختم ہوتا ہے؟ اولاد کی تربیت کرو, اولاد کو دینی معاشرہ دو, دینی ان کو دین سکھاؤ, جھوٹ سے نفرت دلاؤ, گناہ سے نفرت دلاؤ, بھیک مانگنے سے نفرت دلواؤ. یہ گناہ کی چیزیں ہیں بیٹا, فرما برداری والا کام کر. اسی وجہ سے کہتے ہیں اگر جب بچہ ہونا, باپ اگر خیرات کرنا چاہے تو بچے کو دے, جا کے لے آ, جا کے دے کر آ. اگر کہیں سے لینا ہو تو بچے کو نہ بھیجے, خود جائے, تاکہ بچے کی تربیت خراب نہ ہو. بچہ مانگے کسی سے نہیں, مانگنا ہو تو اللہ سے مانگے, مانگنا ہو تو اللہ سے مانگے, جھکنا ہو تو اللہ سے, اللہ کے سامنے جھکے. انما اموالکم واولادکم فتنہ, فرمایا اللہ نے اولاد اور مال کو فتنہ قرار دیا ہے. دوسری جگہ فرمایا یا ایھا الذین آمنوا لا تلھکم اموالکم ولا اولادکم عن ذکر اللہ. فرمایا کہ اللہ کے ذکر سے اولاد اور مال تمہیں اللہ کے ذکر سے غافل نہ کر دے. اولاد کی وجہ سے اللہ کے ذکر سے غافل نہ ہو جانا. یہی اولاد قیامت والے دن کہے گی میرا ابے سے کوئی تعلق نہیں, میرا ماں سے کوئی تعلق نہیں, میرا دادے سے کوئی تعلق نہیں, میرے رشتہ داروں سے کوئی تعلق نہیں, میں تو اپنی ذات کا سوال کرتا ہوں, یا اللہ میں اپنی ذات کا سوال کرتا ہوں, مجھے بخش دے. میں اپنے ابو کا سوال نہیں کرتا. انبیاء اسی طرح کہہ رہے ہو.
ایک عورت تھی, اس نے کہا کہ میں اپنی اولاد کی تربیت کرتی ہوں. کیا سوچا بولو کیا سوچا؟ میں اپنی اولاد کی تربیت کرتی ہوں. تربیت شروع ہو گئی. بچہ مدرسے جاتا تو جب واپس آتا تو ماں نے کہا بیٹے کو, بیٹا جب مدرسے سے واپس آئیں گے نا تو کھانا اللہ دیتا ہے. کون دیتا ہے کھانا؟ کون دیتا ہے؟ اللہ ہی دیتا ہے. اصل میں تو اللہ ہی دیتا ہے. ماں باپ تو ذریعے ہوتے ہیں. 2 نفل پڑھا کر, اللہ سے مانگا کر, پھر ڈھونڈا کر گھر میں کہیں نہ کہیں اللہ تمہیں کھانا کھلا دے گا. تو ماں نے ترتیب بنائی ہوئی تھی, کہیں نہ کہیں کھانا چھپا دیتی تھی. بچہ آتا, مصلی بچھاتا, 2 نفل پڑھتا, اللہ سے کھانا مانگتا, توتلی زبان میں روتا بھی, اللہ کو پیارے پیارے ناموں سے پکارتا, پھر ڈھونڈتا, کہیں نہ کہیں سے کھانا مل جاتا. کبھی بکت سے, کبھی 4 پئی سے, کہیں نہ کہیں سے مل جاتا. تو روزانہ کی یہی ترتیب تھی. ایک دن ماں چلی گئی, کہیں چلی گئی, اس کو بھول گیا کھانا چھپایا نہیں. بچہ آیا اور آ کے پھر وہی مصلی بچھایا, 2 نفل پڑھے. نفل پڑھنے کے بعد اللہ کو پکارا. اب ماں ادھر رو رہی ہے, میرے بچے کی تربیت خراب نہ ہو جائے, میں نے تو اس کی اچھی تربیت کی, کہیں یہ خراب نہ ہو جائے. رو رہی ہے, مانگ رہی ہے, اے اللہ آج حفاظت کرنا, عزت نفس کا خیال کرنا. تو اس بچے نے کھانا کھایا اور کھانا کھا کے سو گیا. تو ماں دوڑتی ہوئی, دیکھا بچہ سویا ہوا ہے, پیار کیا, محبت کی. جب بچہ اٹھا تو اٹھنے کے بعد اس سے پوچھا, بچہ کھانا کھایا تھا؟ انہوں نے کہا امی جی میں نے کھانا کھایا, لیکن آج کا جو کھانا تھا وہ اس سے زیادہ لذیذ تھا. پہلے بھی کھانا کھاتے تھا, لیکن آج کو جو کھانا کھایا ہے وہ اس سے پہلے کا زیادہ لذیذ ہے. اچھا, اللہ نے کھانا تو ماں نے نہیں رکھا تھا, اللہ نے آسمان سے ان کے لیے 2 روٹیوں کا بندوبست کیا, سالن کا بندوبست کیا, ان کے لیے رکھ دیا, اور 2 نفل پڑھی, اللہ نے وہ کھانا ان کو کھلا دیا. پھر یہ بچہ بنا کون؟ یہ بچہ وہ تھا خواجہ قطب الدین بختیار کاکی رحمت اللہ علیہ, جو وقت کے ولی بنے. جب وہ دنیا سے رخصت ہونے لگے نا تو اس نے وصیت کی, فرمایا کہ جب میں دنیا سے رخصت ہو جاؤں تو میری وصیت ہے میرا جنازہ وہ آدمی پڑھے جس کے اندر یہ 3 شرطیں ہوں. وہی بچہ جب بڑا ہوا, وقت کا ولی بنا, اب وہ کہہ رہا ہے میرا جنازہ وہ پڑھائے کہ جس کے اندر 3 شرطیں ہوں. اب شرطیں سنو. پہلی شرط کیا ہو؟ فرمایا میرا جنازہ وہ آدمی پڑھائے جس کی ساری زندگی میں تہجد فوت نہ ہوئی ہو, ساری زندگی تہجد پڑھتا رہا ہو. فرمایا کہ میرا جنازہ وہ پڑھائے جس کی بلوغت سے لے کر اب تک 1 مرتبہ بھی تکبیر اولی فوت نہ ہوئی ہو. ہاں, فرمایا کہ میرا جنازہ وہ آدمی پڑھائے کہ جس نے ساری زندگی میں کبھی بھی کسی غیر محرم کو نہ دیکھا ہو. میرا جنازہ وہ آدمی پڑھائے. اب صبح سے لے کر عصر کے قریب تک جنازہ پڑھا رہا, کوئی پڑھانے والا نہیں آیا. کسی کے اندر یہ شرائط تھی نہیں. حالانکہ تاریخ والوں نے لکھا, فرمایا کہ خواجہ قطب الدین بختیار کاکی رحمت اللہ علیہ کے جنازے میں فرمایا 15,000 محدث لوگ تھے. حالانکہ ہوائی جہاز نہیں تھے, گاڑیاں نہیں تھی, 15,000 محدث, اور فرمایا کہ 50,000 کے قریب قرآ تھے, اور 80,000 کے قریب عام لوگ جو قرآن پڑھنے والے وہ لوگ تھے. لیکن کسی کو جرأت نہیں ہوئی آگے جا کے نماز جنازہ پڑھائے. عصر کی نماز سے پہلے پہلے ایک آدمی باہر نکلا اور جا کے صفے سیدھی کی اور جنازہ پڑھا دیا. اور آپ سمجھ رہے ہوں گے کہ وہ وقت کا ولی ہوگا, کہیں ابدال ہوگا, کہیں جو ہے نا جنگل میں رہتا ہوگا, مساجد میں سارا دن عبادت کرتا ہوگا. نہیں, وہ وقت کا گورنر, دلی کے ممبر پر بیٹھنے والا وقت کا ولی خواجہ قطب الدین التمش رحمت اللہ علیہ, خواجہ شمس الدین التمش رحمت اللہ علیہ تھے. وہ اس وقت کے گورنر. یہ ماں کی تربیت تھی, جس ماں نے اس کو اتنا ولی اللہ بنا دیا. تو میرے پیارے, ہم بھی اپنی اولاد کی تربیت کریں, ہم بھی اپنے اولاد کو نیک بنائیں, عبادت گزار بنائیں, تہجد گزار بنائیں, سچ بولنے والا بنائیں,
गुनाहों से नफरत करने वाला बनाए, गुनाहों से दूर करने वाला बनाए, नेकी से मोहब्बत करने वाला बनाए, दीन वालों से मोहब्बत करने वाला बनाए, मसाजिद से मोहब्बत करने वाला बनाए, कुरान को सीने के साथ लगाने वाला बनाए, टोपी सर पर रखने वाला है उनके दिल में मोहब्बत डाले कि बाल हो तो वो भी सुन्नत के मुताबिक हो, सर पर टोपी हो, पगड़ी हो, लिबास हो तो वो भी सुन्नत के मुताबिक होना चाहिए, सुन्नत के करीब करीब तो होना ही चाहिए है। ऐसी अपनी औलाद की तरबियत करें, मोहब्बत हो तो दीन वालों से, सिंगरों से नहीं है, गाने वालों से नहीं, फिल्मी एक्टरों से नहीं, दीन वालों से। हम एक मरतबा गश्त कर रहे थे, एक लड़का था नौजवान, अभी नौजवान भी नहीं हुआ था, नौजवानी के करीब था, हम गश्त के दौरान उसको मिले, उसकी पैंट जो है ना यहाँ से फटी हुई थी। मैं उसके करीब, मैंने कहा यार तू गरीब है, तेरी पैंट फटी हुई है, तेरे पास पैसे नहीं है, कोई आपके लिए कोई इंतजाम कर दे। तो कहने लगा मौलवी साहब, पहुंचने लगा, मौलवी साहब ये क्या कह रहे हैं, ये वो फिल्मी एक्टर इस तरह करते हैं, हमने इसको खुद ब खुद काटा हुआ है। पागल, दिमाग खराब होगा, अपने कपड़ों को काट के चल रहे हैं। इस तरह हम ना करें, अपनी औलाद को दीनी तरबियत करें, कुरान वाला बनाए, दीन वाला बनाए, मसाजिद वाला बनाए। अल्लाह ताला मुझे